ویلکم ٹو جے بی ایمبولینس سروس پشاور۔ آج ہم آپ کے ساتھ ایک ایسا حقیقی واقعہ شیئر کرنے جا رہے ہیں جس میں ہر سیکنڈ قیمتی تھا اور ایک زندگی بچانے کے لیے ہماری پوری ٹیم نے دن رات ایک کر دیا۔ رات تقریباً 2 بجے مجھے ایک ایمرجنسی کال موصول ہوئی۔ کال کرنے والے کی آواز میں خوف، پریشانی اور بے بسی صاف محسوس ہو رہی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ ایک نوجوان شدید روڈ ایکسیڈنٹ میں زخمی ہو گیا ہے اور اس کی حالت انتہائی نازک ہے۔ مریض کو فوری طور پر وینٹیلیٹر سپورٹ کے ساتھ دوسرے ہسپتال منتقل کرنا ضروری تھا۔ دوستو، ایسے وقت میں ایک لمحہ بہت اہم ہوتا ہے۔ ہم نے بغیر ایک سیکنڈ ضائع کیے اپنی میڈیکل ٹیم کو تیار کیا۔ ایمبولینس میں تمام ضروری ایمرجنسی آلات، آکسیجن، وینٹیلیٹر اور مانیٹر سسٹم چیک کیے اور فوراً LRH ہسپتال کی طرف روانہ ہو گئے۔ الحمدللہ تقریباً 15 منٹ کے اندر ہم ہسپتال پہنچ گئے، جہاں مریض کے اہل خانہ بے چینی اور دعاؤں کے ساتھ ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ ہماری ٹیم نے فوری طور پر پیشنٹ کی حالت کا جائزہ لیا اور مکمل احتیاط کے ساتھ مریض کو وینٹیلیٹر سپورٹ پر ایمبولینس میں شفٹ کیا۔ کیس انتہائی کریٹیکل تھا، راستہ بھی مشکل تھا، لیکن ہماری کوشش صرف ایک تھی کہ مریض کو محفوظ طریقے سے بروقت ہسپتال پہنچایا جائے۔ اس کے بعد ہم نے LRH ہسپتال سے عرفان ہسپتال، 4 سدہ روڈ کی طرف سفر شروع کیا۔ سفر کے دوران ہماری میڈیکل ٹیم مسلسل مریض کی مانیٹرنگ کرتی رہی۔ آکسیجن لیول، ہارٹ بیٹ اور تمام ضروری چیزوں پر مکمل نظر رکھی گئی۔ الحمدللہ، اللہ پاک کے فضل، دعاؤں اور ہماری ٹیم کی محنت سے ہم نے مریض کو بحفاظت عرفان ہسپتال منتقل کر دیا۔ دوستو، جے بی ایمبولینس سروس صرف ایک سروس نہیں بلکہ مشکل وقت میں آپ کا سہارا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک، ٹک ٹاک اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ہمیں ضرور فالو کریں۔ خدا نخواستہ اگر کبھی بھی کسی ایمرجنسی صورتحال کا سامنا ہو تو فوری رابطہ کریں جے بی ایمبولینس سروس پشاور حیات آباد، LKPK، الپاکستان سروس اولبل۔ جے بی ایمبولینس سروس پشاور، آپ کی زندگی ہماری ذمہ داری۔ شکریہ۔